Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala rasulihi al-kareem. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Madrasa Suffatu al-Sahaba ke bani wa nazim حضرت مولانا مفتی محمد زاہد ناصری القاسمی دامت برکاتہم اور اس مدرسے کے انتہائی محنتی اساتذہ کرام اور میرے طلبہ عزیز، آپ کے درمیان مختلف مناسبتوں سے میرا آنا جانا ہوتا رہتا ہے، چونکہ ناظم مدرسہ، بانی مدرسہ میرے دوستوں میں ہیں، مخلصین میں ہیں، اور یہاں کے اساتذہ سے بھی لگاؤ ہے، اسی مناسبت سے آمد ہوتی ہے. آج آپ کے مدرسے میں، بلکہ یہ کہا جائے کہ ہم اپنے مدرسے میں، یہ ہم سب کا مدرسہ ہے، جس مناسبت سے حاضر ہوئے ہیں اور ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں، وہ آپ کا سالانہ پروگرام، جس کو ہم انجمن کا مظاہرہ کہہ سکتے ہیں، کہ سالانہ مظاہرہ آپ نے پیش کیا قرأت کلام پاک، نعت شریف، اردو تقاریر، عربی جمعہ کے خطبے اور خطبہ نکاح، ان سب کو آپ نے پیش کیا اور میں نے سنا، آپ کے اساتذہ نے سنا. مجھے بہت خوشی ہوئی اور آپ لوگوں کو دیکھ کر اپنا بچپنا یاد آ جاتا ہے. میری عمر 40 سے اوپر ہو رہی ہے، 40 سال سے اوپر ہے. میں بھی جب 7 سال کا تھا تو اپنے گھر سے نکل کر ایک مدرسے میں داخل ہو گیا تھا، اور پھر اس کے بعد مختلف مدرسے میں جاتا رہا، اور اخیر میں دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ سے فراغت ہوئی. پھر اس کے بعد پڑھنے کے لیے عرب ملک بھی گیا اور وہاں چند سال میں نے رہے. جب آپ جیسے چھوٹے چھوٹے بچوں کو، طالبان علوم نبوت کو دیکھتا ہوں، تو یقیناً اپنا ماضی یاد آ جاتا ہے، اور اپنی وہ تقریریں یاد آ جاتی ہیں جن تقاریر کو ہم یاد کرتے تھے، اپنے اساتذہ کو سناتے تھے اور پھر مجلس میں پیش کرتے تھے، اور خوشی ہوتی تھی. نام ملنا نہ ملنا وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن 10-20 لوگوں کے سامنے، 50-100 لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے معافی ضمیر کو اور اسی طرح اپنے یاد کیے ہوئے سبق کو سنا دینا، تقریر کو سنا دینا، یہ بہت بڑی بات ہے. آدمی نجی مجلسوں میں، ذاتی مجلسوں میں بہت ساری گفتگو کرتا ہے، باتیں کرتا ہے، لیکن اسے کہا جائے کہ 10 آدمیوں کے درمیان کھڑے ہو کر بیان کیجئے تو اچھے اچھوں کو پسینے آ جاتے ہیں. آپ نے ماشاءاللہ قرأت کا مظاہرہ بھی شاندار کیا، نعت بھی آپ لوگوں نے ماشاءاللہ اچھے انداز میں نعت شریف پڑھی، اور اسی طرح جو تقاریر ہیں، خطبے ہیں، سب نے بہت عمدہ انداز میں پیش کیا. اور حقیقت تو یہ کہ ہر آدمی اس لائق ہے کہ اسے 80 سے اوپر، یعنی اعلیٰ درجے کی کامیابی مل جائے. ہر آدمی اس لائق ہے، لیکن یقیناً ہر آدمی کو ایک جیسا نمبر نہیں مل سکتا ہے، تفاوت ہو جاتا ہے، کبھی یادداشت کے اعتبار سے، کبھی لب و لہجے کے اعتبار سے، کبھی عربی زبان میں جو آپ نے عبارت پیش کی اس میں اعراب کے لحاظ سے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آواز میں نشیب و فراز ہونا چاہیے لیکن وہ نشیب و فراز نہ ہونے کی وجہ سے، اتار چڑھاؤ نہ ہونے کی وجہ سے، یہ سب صورتیں جس کی وجہ سے نمبرات آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. مجموعی اعتبار سے اللہ کا فضل ہے، ہمیں انتہائی خوشی ہے، اور یقیناً آپ کے اساتذہ نے آپ پر محنت کی ہے، اس محنت کا نتیجہ ہمارے سامنے آیا کہ بہترین مظاہرہ آپ نے پیش کیا. ہماری دعا ہے، تمنا ہے، آرزو ہے
کہ آپ مستقبل میں بہترین مقرر، بہترین خطیب، بہترین قاری، بہترین ناطقہ بن کر ابھریں اور پوری امت کو آپ سے فائدہ ہو، صرف آپ کے علاقے کو نہیں، آپ کے محلے کو نہیں، آپ کے شہر کو نہیں، آپ کے ملک کو نہیں، بلکہ آج تو پوری دنیا مٹھی میں ہے۔ آپ کی بہترین چیز نیٹ پر ڈال دی گئی اور جو چاہت رکھنے والے ہیں وہ اس بہترین چیز سے دنیا کے کسی کونے میں ہو، وہ آدمی اچھی طرح فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ آپ کی صلاحیتوں سے انشاءاللہ لوگ فائدہ اٹھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ جو صلاحیت انسان میں دی ہے، مختلف طرح کی صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ قرآن کریم نے کہا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، رحمان ہیں، اللہ تعالیٰ ہیں، جس نے قرآن بھی نازل کیا، انسان کو پیدا بھی کیا، اور جس نے انسان کو بیان سکھایا، بولنا سکھایا۔ یہ اللہ تعالیٰ صلاحیتیں رکھا کرتا ہے۔ ہر آدمی مقرر نہیں ہو سکتا، ہر آدمی بہترین مدرس نہیں ہو سکتا، ہر آدمی بہترین قاری نہیں ہو سکتا، ہر آدمی بہترین ناطقہ نہیں ہو سکتا، ہر آدمی اچھا ڈاکٹر، اچھا انجینئر نہیں ہو سکتا ہے، ہر آدمی اچھا سیاسی نہیں ہو سکتا ہے، اور ہر آدمی اچھا وائز اور نصیحت کرنے والا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ نے صلاحیتیں رکھی ہیں، آپ معصوم ہیں۔ ابھی آپ کی صلاحیتیں کیا ہیں وہ آپ کو نہیں معلوم، آپ کے اساتذہ آپ پر محنت کر رہے ہیں۔ جیسے جیسے آپ آگے بڑھتے جائیں گے، اپنے اساتذہ کی بات مانتے جائیں گے، اسی طرح آپ کی صلاحیت نکھرتی جائے گی اور پتہ چلے گا کہ ہاں یہ بچہ حفظ کے لائن میں بہتر سے بہتر کردار ادا کر سکتا ہے، یہ بچہ خطابت کے لائن میں بہتر سے بہتر کردار ادا کر سکتا ہے۔ بس یہ سمجھیے کہ ایک زمین ہے، ایک زمین ہے، لیکن اس زمین میں کون سی فصل ہو سکتی ہے صحیح اندازہ نہیں ہو پا رہا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ہم نے اگر آم کا پودا لگا دیا، ہم یہ سمجھتے ہیں اگر ہم نے اس میں لیچی کا درخت لگا دیا، ہم نے اس میں جامن کا جھاڑ لگا دیا تو بہترین جھاڑ ہو جائے گا، لیکن ہم نے جھاڑ لگائے، معلوم ہوا کہ نہیں جامن کا جھاڑ، لیچی کا جھاڑ یا اور بھی جھاڑ نہیں ہو رہے وہاں، معلوم یہ ہوا کہ یہ زمین اس جھاڑ کے لیے شاید مفید اور کارگر نہیں ہے، بہتر نہیں ہے۔ آپ کی صلاحیتوں کا نہ ہمیں پتہ ہے نہ آپ کا پتہ ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر مختلف طرح کی صلاحیتیں رکھے ہیں۔ ہم آپ پر محنت کریں گے، آپ کے اساتذہ محنت کریں گے، آپ کے ذمہ داران محنت کریں گے، آپ کے سرپرست حضرات محنت کریں گے، اور پھر محنت کے بعد انشاءاللہ جس لائن میں آپ ترقی کرنا چاہیں صلاحیت کے لحاظ سے ترقی کریں گے، لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ لائن آپ کی جو بھی ہے ان سب کے ساتھ ساتھ ہمارے مدرسے میں جو چیز سکھائی جاتی ہے وہ یہ کہ آپ ایک بہترین انسان بن کے ظاہر ہوں۔ عالم ہیں تو بہترین انسان ہوں گے انشاءاللہ، قاری ہیں تو بہترین انسان انشاءاللہ ہوں گے، لیکن اگر آپ کے اندر دوسری صلاحیتیں ہیں، آپ اگر میڈیکل کے لائن میں چلے جاتے، آپ اگر ایگریکلچرل کے لائن میں چلے جاتے، آپ اگر انجینئرنگ کے لائن میں چلے جاتے، آپ اگر سیاست کے لائن میں چلے جاتے، آپ اگر سماجی کام کے لائن میں چلے جاتے، جس لائن میں بھی رہیں اللہ آپ سے خدمات لے، لیکن ایک بہترین انسان ہمیں ہر لائن میں بن کے رہنا ہے۔ یہ ہمارے مدرسے کا پیغام ہوا کرتا ہے، یہ مدارس دینیہ کا پیغام ہے۔ ہم اپنے نونہالان پر، امت کے نونہالان پر، امت کے بچوں پر محنت کرتے ہیں اور پھر ان کو مختلف طرح کی ہم تعلیم دیتے ہیں۔ جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے ہیں ان کی صلاحیت نکھرتی ہے، اور پھر بالغ ہونے کے بعد تعلیم کی ایک مدت کو مکمل کرنے کے بعد وہ اپنے اپنے لحاظ سے لائن اختیار کر لیتے ہیں، لیکن ہمیں ہر صورت میں بہترین انسان بن کر رہنا ہے، اور ہمیں ہر صورت میں یہ دعا کرنی ہے، ہر صورت میں، کہ جو مدرسے میں ہم نے قرآن کریم پڑھا ہے، ہم نے مدرسے میں جو سیرت پڑھی ہے، ہم نے مدرسے میں جو دعائیں پڑھی ہیں، ہمارے اساتذہ نے جو ہمیں طور طریقے سکھائے ہیں، ہمارے اساتذہ نے جو ہمارے اسلامی آداب اور اسلامی طریقے جو ہمیں بتائے، اسے کبھی بھی ہم اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑیں، ہمارے دامن سے وہ چیز کبھی بھی رخصت رہو، اس بات کا خیال ہمیں رکھنا ہے۔
اگر ہم نے عمل نہیں کیا، مدرسے میں مولانا نے پڑھایا، حافظ صاحب نے پڑھایا کہ بیٹے بات کرنے سے پہلے سلام کیا جاتا ہے، السلام قبل الکلام، مدرسے میں تو ہم نے سیکھا لیکن جب گھر گئے تو ہم نے سلام نہیں کیا، ہم کہیں اور گئے سلام نہیں کیا، ہم نے کام شروع کر دیا، اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اچھی طرح سبق یاد نہیں ہے۔ مدرسے میں ہم نے پڑھا کہ کھانا کھائیں تو کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئیں، کھانا کھانے سے پہلے دسترخوان بچھا لیں، کھانا اپنے سامنے میں رہے، اپنے سامنے سے کھانا کھائیں، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں، ہم نے یہ طریقہ سیکھا۔ لیکن جب ہم مدرسے کے باہر گئے، گھر میں گئے، ہم نے یوں ہی جھٹ پٹ کھانا شروع کر دیا، اس کا مطلب ہے کہ پھر ہم نے صحیح طرح سے اپنے سبق کو یاد نہیں کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے۔ اس لیے ہم جو پڑھتے ہیں ہم اس پر مضبوطی سے اگر عمل کریں تو انشاءاللہ آئندہ کی زندگی ہماری شریعت کے مطابق ہوگی، آئندہ کی زندگی ہماری اسلام کے مطابق ہوگی۔ امیر مینائی نے ایک شعر کہا تھا، بہت عمدہ شعر ہے، اور کہا تھا امیر مینائی نے کہ کچھ رہے نہ رہے پر تمنا ہے امیر، کچھ رہے نہ رہے پر تمنا ہے امیر، آخری وقت سلامت میرا ایمان رہے۔ یہ ایمان کی سلامتی آپ کیسے جانیں گے؟ یہ اسی صورت میں آپ جان سکتے ہیں کہ آپ نے اپنے اساتذہ کی باتوں کو، اساتذہ کے سکھائے ہوئے طریقوں کو، اساتذہ کے بتائے ہوئے آداب اصول کو، اپنے پڑھے ہوئے سبق کو آپ نے مضبوطی سے تھاما اور مضبوطی سے پکڑے رہا تو انشاءاللہ دنیا بھی ہماری اچھی ہوگی اور آخرت بھی ہماری اچھی ہوگی۔ آپ چونکہ چھوٹے بچے ہیں اور دو چار بچے شاید آپ میں بالغ ہوں، ورنہ سب نابالغ ہیں، اور گفتگو ہمیشہ مخاطب کے لحاظ سے کی جاتی ہے، مخاطب کے لحاظ سے نہیں، خطاب کرنے والا کون ہے اس کے لحاظ سے نہیں، خطاب کسے کیا جا رہا ہے، ہمارے سامنے کیسے لوگ ہیں ان کے مطابق گفتگو کی جاتی ہے۔ کیونکہ آپ چھوٹے موٹے ننھے منے آپ بچے ہیں تو آپ کے لحاظ سے ہم نے گفتگو کی ہے، پھر ایک دفعہ آپ کو، آپ کے اساتذہ کو، مدرسے کے ذمہ داران کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بچوں کو اچھی محنت کرائی اور انہوں نے ماشاءاللہ انجمن کے سالانہ پروگرام میں اچھی نمائندگی کی اور اچھا مظاہرہ پیش کیا۔ ہم ان معاونین کا بھی شکریہ ادا کرنے چاہیں گے جو اب جن کے تعاون سے یہ مدارس کی تعلیم جاری ہے، کہ ان کے پیسے اکارت نہیں جا رہے ہیں، ان کے پیسے صحیح مصرف پہ اور صحیح جگہ جا رہے ہیں، جیسی تربیت ہونی چاہیے ویسی تربیت ہو رہی ہے۔ اور ہم آپ سے پھر یہ کہیں گے کہ آپ خوب محنت کریں، آپ کو اپنی صلاحیت کا اندازہ نہیں، آپ محنت کریں، کیا معلوم آپ میں سے کون ہے جو تقریر کے لحاظ سے مولانا ابوالکلام آزاد آئندہ بنے گا، کسے معلوم آپ میں کون ہے جو عطا اللہ شاہ بخاری بنے گا تقریر کے لحاظ سے، کسے معلوم کہ آپ میں کون سیاست کے لحاظ سے بھی مولانا ابوالکلام آزاد بنے گا، سیاست کے لحاظ سے بھی آپ میں عطا اللہ شاہ بخاری بنے گا، نہیں معلوم کون ہے جو تفسیر قرآن کے لحاظ سے، صحافت کے لحاظ سے بڑی شخصیت اور بڑا نمائندہ بن کے امت کے لیے بھی اور قوم کے لیے بھی اور پوری دنیا کے لیے بھی کردار ادا کرے گا، یہ آپ کو معلوم نہیں، ہمیں معلوم نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے ہم محنت کرائیں، آپ کا کام ہے آپ اپنے بڑوں کی بات کو سن کر محنت کریں، انشاءاللہ آپ میں وہ افراد نکلیں گے، کسی کے پیشانی پہ کوئی چیز لکھی ہوئی نہیں ہے، آپ میں وہ افراد نکلیں گے جو پوری دنیا کی خدمات انجام دیں گے، پورے انسانیت کو فائدہ پہنچائیں گے، بلا مسلک مشرب اور مذہب کی تفریق کے، انسانیت کے نام پر انسانوں سے محبت کرنے کا آپ میں سے انشاءاللہ ہر آدمی پیغام دینے والا بنے گا۔ لیکن شرط یہ کہ محنت کریں، اساتذہ کی بات مانیں، طور طریقہ سیکھیں، اور کبھی بھی محنت سے اپنے آپ کو پیچھے نہ کریں، اپنے جی کو، اپنے نفس کو نہ چھرائیں، محنت کرتے رہیں، ترقی کرتے رہیں، انشاءاللہ ضرور آپ آگے بڑھیں گے، خوب ترقی کریں گے۔ آپ جو اپنے اساتذہ کو دیکھتے ہیں یا آپ آئے ہوئے مہمانان گرامی کو دیکھتے ہیں
یا آپ گاؤں سماج کے بزرگ اور بڑے علماء کو دیکھتے ہیں، وہ بھی بڑے علماء کبھی آپ ہی کی طرح چھوٹے تھے، آپ ہی کی طرح وہ بھی بوریا پر بیٹھتے تھے، آپ ہی کی طرح ان کے ہاتھ میں بھی نورانی قاعدہ ہوتا تھا، قرآن شریف کے پارے ہوتے تھے، آپ ہی کی طرح ان کے ہاتھ میں تقریر کی کتابیں ہوتی تھی، لیکن وہ محنت جب کرتے رہے تو وہ دنیا میں بھی بڑے بنے اور اللہ کے نزدیک بھی بڑے بنے۔ آپ بھی اسی طرح کام کرتے رہیں گے انشاءاللہ آپ بھی دنیا میں خوب کامیاب ہوں گے اور آخرت میں دنیا سے بھی زیادہ انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ ہم پھر ایک بات آپ کو مبارکبادی پیش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کے بلکہ ہم سب کے مستقبل کو تابناک سے تابناک بنائے، اور جو پریشانی، رنج و علم، دکھ اور مسائل کے بادل ہمارے ملک میں، خوف کے بادل ہمارے ملک میں خاص طور سے اور پوری دنیا میں جو چھائے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس بادل کو چھانٹ دے اور ابر رحمت برسا دے اور امن و سکون کا ماحول پیدا کرے۔ اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل